بنگلہ حکومت نے مسلم اقلیتوں کے لیے 1100 کروڑ کا بجٹ پیش کیا گیا ہے، یہ بہت ہی اچھی بات ہے، سراہنیہ بات ہے، لیکن یہ بجٹ کاغذوں کے حد تک محدود نہ رہے اور اس پر پوری طریقے سے عمل ہو۔ اس سے پہلے جو بجٹ پیش کیا گیا ہے 800 کروڑ کا اقلیتوں کے لیے، وہ پوری طریقے سے کامیاب نہیں ہوا ہے۔ اس وجہ سے یہ بجٹ پوری طریقے سے اقلیتوں تک پہنچنے کے لیے بہت ساری محنت کرنا پڑتا ہے، اور وہاں تک پہنچانے کے لیے حکومت پوری طریقے سے سنجیدگی سے کام کرے۔ ریاستی حکومت کی جانب سے جو کل بجٹ پیش کیا گیا وہ 1,00,000 کروڑ کا بجٹ ہے، جس میں جو ہے تقریباً مسلمانوں کی آبادی 8% ہے۔ 8% مسلمانوں کی آبادی کے حساب سے 8,000 کروڑ جو ہے حکومت جو ہے مسلمانوں کو بجٹ پیش کرنا چاہیے تھا، جبکہ صرف 1100 کروڑ روپے جو ہے پیش کیے گئے ہیں۔ گزشتہ بار بھی جو ہے حکومت صرف 800 کروڑ روپے پیش کی تھی اور اس کا بھی صحیح استعمال نہیں ہوا، صرف اس میں سے بھی جو ہے 400 کروڑ روپے ہی استعمال کیے گئے ہیں۔ تو لہذا حکومت جو ہے آندھرا پردیش میں مسلمانوں کے ساتھ صحیح رویہ استعمال نہیں کر رہی ہے، یا پھر جو بھی اسکیمات حکومت کی طرف سے پیش کیے جا رہے ہیں اس کا استعمال نہیں ہو رہا ہے۔ مسلمان جو ہے بہت پریشان ہیں، جو بھی اسکیمیں آ رہی ہیں ان کی جو ہے مکمل نہیں ہو رہی ہے۔ جیسے اب میں ایک آدھونی شہر کی بات بولتا ہوں، شادی خانے ہیں، اسکولز کے ہاسٹلز ہیں، یہ سارے جو ہے حکومت کی طرف سے دیے گئے تھے اسکیمز، یہ ادھورے پڑے ہوئے ہیں، اور کئی ایسے کام ہیں جس کی وجہ سے جو ہے مسلمان پریشان ہیں جو حکومت کی طرف سے انجام نہیں دیے جا رہے ہیں۔ لہذا میں حکومت سے ادباً گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے ان مطالبات کو پورا کرے، ہمارے بجٹ سیکشن میں جو ہے ہمارے لیے اچھا بجٹ پیش کرے، اور جو ہے آنے والے دنوں میں بھی ہماری فلاح و بہبودی کے لیے اچھے کام انجام دے۔ اس کے علاوہ جو ہے گورنمنٹ کی جانب سے لونز اور جو ہے طالبات طلباء کی جو ہے اسکالرشپس بھی جو ہے صحیح طریقے سے موصول نہیں ہو رہی ہیں، جس کی وجہ سے طلباء بہت پریشان ہیں، اور جو ہے بزنس میں جو ہے عوام جو ہے اپنا کاروبار کو آگے بڑھانے کے لیے بھی لونز مہیا نہ ہونے کے سبب پریشان ہیں۔ لہذا گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس پر بہت زیادہ توجہ دے تاکہ عوام اپنی اچھی زندگی گزار سکے۔ آج جو ہے آندھرا پردیش کی حکومت عالی جناب چندرا بابو نائیڈو صاحب بجٹ پیش کیا ہے 1,11,00,000 بجٹ، آج تک کسی گورنمنٹ میں اتنا بجٹ نہیں پیش کیا تھا، اور مسلمانوں کے لیے بہت سارے کام کر رہے ہیں۔ اور دوسری بات کیا ہے بولے تو بجٹ جو مسجدوں کے لیے، آشر خانہ کے لیے، یہ عیدگاہ کے لیے، قبرستانوں کے لیے جو پیسے سینکشن کیا ہے آج تک کسی گورنمنٹ نے نہیں سینکشن کیا۔ پچھلی گورنمنٹ آئے 100-200 کروڑ سینکشن کرے چھوڑ دیا، اب چندرا بابو نائیڈو صاحب پہلے 400 کروڑ سینکشن کیا، بعد میں 800 کروڑ سینکشن کیا، اس کے بعد جو ہے اب 1100 کروڑ سینکشن کیا ہے مسلمانوں کے لیے، یہ سب دلہن اسکیم کے لیے، اور بہت سارے مسلمانوں کے لیے اسکیمات چندرا بابو نائیڈو صاحب چھوڑے تو دوسرا کوئی بھی نہیں کرے گا اور کرتا رہے گا چندرا بابو نائیڈو صاحب۔ اور تمام مسلمانوں سے میں ایک ہی گزارش کر رہا ہوں کہ